محترمہ مریم نواز صاحبہ کا لندن میں بغیر دوپٹے کے منظر عام پر آنا ان دنوں موضوع بحث ہے، باوجود اس کے کہ یہ ان کا ذاتی فیصلہ ہے کہ وہ پردہ داری کی کتنی قائل ہے اور اس کی سزا یا جزا بھی ان کے اور ان کے خدا کے درمیان کا معاملہ ہے۔ ہم اس پر منافقت جیسا سخت لفظ استعمال نہیں کرتے، لیکن ہمارا سوال ان کی دو رخی پر ہے۔ پاکستان میں رہتے ہوئے سر پر دوپٹہ اور لندن میں خاص مغربی انداز، ہمیں اس پر بھی اعتراض نہیں، لیکن دونوں ملکوں میں آپ جیسی ہیں ویسی ہی رہیں۔ اپنے ملک میں لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے باپردہ ہونے کا تاثر دے کر محض ووٹ کے لیے سر پر دوپٹہ نہ رکھیں۔ جنہیں پردہ کرنا ہوتا ہے وہ لندن میں بھی نقاب کرتی ہیں، اور جو خواتین اس کے برعکس سوچتی ہیں وہ پاکستان میں بھی مغربی لباس زیب تن کرتی ہیں۔ ذرا سوچئے، محض آپ کے ووٹ اور اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے اپنے سر کو دوپٹے سے چھپانے والے کیا آپ سے اپنا کالا دھن نہیں چھپاتے ہوں گے؟ پاکستانی عوام کی سیاستدانوں سے بس ایک درخواست ہے، جیسے ہیں ویسے ہی نظر آئیں، جو سوچتے ہیں وہی بولیں، منافقت جھوٹ اور فریب چھوڑ دیں۔ خدا را اس ملک اور اس کے عوام پر رحم کریں۔